बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। फौज मुखालिफ मवाद न छपेगा ना चलेगा, आर्मी एक्ट में तरमीम कर दी गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल को हुकूमत का ये सरप्राइज है और इस तरमीम के बाद फौजी अदालतों के केस का क्या बनेगा, जो इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर समात है। और कहा यह जा रहा है कि इमरान खान को हदफ बनाना था, इसलिए ये तरमीम की गई और सज़ा देने के लिए हिकमत अमली तैयार की गई। कितने बरस की सज़ा होगी, इसकी तफसील भी आपके सामने हम रखेंगे। और व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि आर्मी चीफ का टेलीफोन और इस्तीफे की धमकी, ये माजरा क्या है, और फिर इमरान खान और आर्मी चीफ के दरमियान मुलाकात में क्या बातें हुई। और आपको ये भी बताएं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने ख़वातीन पर अब दूसरा हमला किया है। ख्वाजा साहब, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। और फिर व्यूअर्स, इंतहाई अहम खबर ये भी है कि फवाद चौधरी साहब तहरीक इंसाफ के दिफा में ट्विटर पर आपको नज़र आएंगे। उन्होंने किन अल्फाज में नून लीग की हुकूमत को, पीडीएम की हुकूमत को आड़े हाथों लिया और उनकी टाइमलाइन किस किस्म की ज़ुबान जो है वो बोल रही है और क्या कहानी सुना रही है, ये भी बताएंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आर्मी कोर्ट्स के हवाले से ये केस पहले ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त चल रहा है और 1 अगस्त को इसकी दोबारा जो है वो समाअत होने जा रही है। इस पर अब हुकूमत ने जाते जाते एक उल्टा वार किया। जिस तरह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सुमोटो इख्तियारात को महदूद किया गया, इस तरह अब आर्मी एक्ट में भी तरमीम की गई है। व्यूअर्स, ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जानबूझकर एक मौका फराहम करती है हुकूमत वक्त को किसी के कहने पर, और फिर ये तरमीम जो है कर दी जाती हैं। मैं आपको जो इससे पहले समाअत हुई थी उसके कुछ जो मदजात हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं। आपको मालूम हो जाएगा कि ये वारदात डाली गई इंसाफ की कुर्सी पर बैठे हुए जज साहिबान की तरफ से मौका फराहम करके। जिस तरह आपने देखा कि अगर शहबाज शरीफ को ये बुला लेते तौहीन अदालत के मामले में, तो शायद इस वक्त मुल्क के अंदर इंतखाबात हो चुके होते। और फिर उस रात जब इमरान खान ने असम्बलियाँ तहलील की, रात की तारीकी में काले कोट वाले काली गाड़ियों में बैठकर एक स्याह फैसला करते हैं और आज पूरी कौम जो है इस फैसले को भुगत रही है कि हमारे पास कोई प्लान ही मौजूद नहीं है, हमने सियासी जमातों को कैसे बचाना है, ये हिकमत अमलियाँ तय की जा रही हैं, पाकिस्तान को बचाने की कोई बात नहीं कर रहा। अब आ जाते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जनाब इस वक्त क्या चल रहा है। और ये मौका और ये वारदात जो है ये किसी और ने नहीं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डाली है। क्या हुआ है जी, मैं आपको बता देता हूँ। सुप्रीम कोर्ट को आगाह किए बगैर मुल्ज़मान का फौजी अदालतों में ट्रायल शुरू नहीं किया जा सकेगा, ये कहा गया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से उनके तहरीरी फैसले के अंदर। और फिर उसके बाद क्या होता है जी कि एक यकीन दहानी कराई गई अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और इन यकीन दहानियों के बाद जो है वो 1 अगस्त तक इसको मुलतवी कर दिया गया। हुकूमत को वक्त दे दिया गया कि आप जाएं और जाकर जो तरमीम करनी है तसल्ली से करें, हम आपको नहीं पूछेंगे उस वक्त तक जब तरमीम नहीं हो जाती। और फिर ये भी आपको याद रखना चाहिए कि केस के मेरिट्स पर कि ये चलेगा नहीं चलेगा, इस पर इस वक्त जो है वो दलाइल जारी हैं जब ये तरमीम की गई है। और अदालत ने अपने फैसले में लिखा था कि, और ये यकीन दहानी कराई गई थी अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान की तरफ से, कि ज़ेर हिरासत किसी शहरी पर सजाए मौत या उम्र कैद की दफ़ा जो है वो नहीं लगाई जाएगी। और आज तक किसी ज़ेर हिरासत शहरी का मिलिट्री ट्रायल शुरू नहीं हुआ, ये भी अदालत की तरफ से जो है बताया गया। जबकि इसके अलावा DGISPR ने कहा था कि जनाब हम उन्हें जो फौजी अदालतें हैं उनमें केस जो है ये चल रहा है। फिर हुक्मनामे में ये भी कहा गया था, ये मैं बैकग्राउंडर आपके सामने रख दूं ताकि आपको ये वारदात समझने में जो है वो आसानी हो सके कि किस किस्म की वारदात जो है वो डाली गई है। अटॉर्नी जनरल ने यकीन दहानी करवाई कि अदालत को बताए बगैर मिलिट्री ट्रायल शुरू नहीं होगा और दौरान समाअत मुलजिम शहरियों के अहल खाना और कानूनी टीम जो है वो मौजूद होगी। फौजी अदालत में आम अदालतों की तरह कानून के मुताबिक शवाहिद रिकॉर्ड किए जाएंगे और ये फैसला जो है वो जारी किया गया। और उसके बाद क्या होता है कि ये एक मौका फराहम कर दिया गया 1 अगस्त तक। व्यूअर्स, आपको बता दें कि आर्मी एक्ट 1952 में तरमीम का बिल सेनेट से मंजूर हो गया है। बिल में ये कहा गया कि पाकिस्तान और फ़ौज पाकिस्तान के मफाद के ख़िलाफ़ इंकशाफ करने वाले से ऑफिशियल सीक्रेट आर्मी एक्ट के तहत जो है वो निपटा जाएगा। आर्मी चीफ
یا بااختیار افسر کی اجازت سے انکشاف کرنے پر سزا نہیں ملے گی۔ حساس ڈیوٹی پر تعینات شخص ریٹائرمنٹ، استعفیٰ یا برطرفی کے 5 سال تک سیاسی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لے سکے گا، یعنی جنرل فیض کو مزید 4 سال انتظار کرنا پڑے گا تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے پر، کیونکہ ان کے حوالے سے یہ ایک تاثر ہے کہ وہ ضرور جو ہے تحریک انصاف کو جوائن کریں گے۔ اس کے علاوہ سرکاری حیثیت میں معاملات کا غیر مجاز انکشاف کرنے والے شخص کو 5 سال تک قید کی سزا ہوگی، جبکہ سیاسی سرگرمیوں پر پابندی کی خلاف ورزی کرنے والے شخص کو 2 سال قید کی سزا جو ہے وہ دی جائے گی۔ آرمی ایکٹ کے ماتحت شخص الیکٹرانک کرائم میں ملوث ہو تو الیکٹرانک کرائم کے تحت کارروائی ہوگی۔ فوج کو بدنام یا نفرت انگیز تقریر یا ایسی کمپین چلانے پر 2 سال کی قید و جرمانہ ہوگا۔ اس منظوری کے بعد جن لوگوں کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت 9 مئی کے مقدمے کیس چلائے گئے انہیں سزا دینے کا راستہ صاف ہو چکا، اور اب اس ترمیم کے بعد عمران خان کو بھی آرمی ایکٹ کے تحت سزا سنائی جا سکتی ہے، یعنی گرفتاری کے بعد۔ اس میں اب ہمارے کچھ سوالات ہیں۔ یہ تو جو بل اسے کہیں، ترمیم کہیں، وٹ ایور یو وانٹ ٹو سے، ڈریکونین لا کہیں، یہ ہو گیا جی، اور سینٹ سے اسے پاس کروا دیا گیا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ عام طور پہ ہوتا ہی ہے کہ قومی اسمبلی میں پیش کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد اسے آپ سینٹ میں لے کر آتے ہیں۔ کیونکہ سیشن نہیں ہو رہا قومی اسمبلی کا، تو یہ پروسیجر جو اڈاپٹ کیا گیا ہے وہ سینٹ، اور پھر اس کے بعد اسے جب 7 اگست تک غالباً قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ ملتوی ہوا، 7 اگست کو دوبارہ جب یہ اجلاس ہوگا، اگر ہوگا، کیونکہ 8 اگست کو حکومت ختم ہونے کی بات جو وہ کی جا رہی ہے، تو اس میں اسے ٹیک اپ کر لیا جائے گا۔ یعنی یہ ابھی پورا جو ہے وہی قانون، یعنی یہ جو ترمیمی ایکٹ ہے، جو بل ہے، یہ پورے کا پورا ابھی اسے کہنا چاہیے کہ منظور نہیں ہوا، ابھی بھی کافی جو منازل ہیں وہ طے کرنی ہوں گی۔ اس حوالے سے علی ظفر صاحب نے یہ کہا کہ اگر ایسی بات آپ کریں گے تو یقیناً ہم سپریم کورٹ آف پاکستان اور اسلام آباد ہائی کورٹ یا کسی بھی ہائی کورٹ میں جا کر جو ہے اس کے خلاف درخواست دائر کریں گے، اور عدالتیں اس کو نل اینڈ وائڈ کر دیں گی۔ اس حوالے سے یہ بات جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اور پھر سب بات کر لیتے ہیں وہ سوال جو آرمی ایکٹ ترمیمی بل سے جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں، اور کیا یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے، کیا رہا ہے اصل میں۔ آپ کو ویورز بتا دیں کہ پاکستان اور افواج پاکستان کے مفاد کے خلاف انکشاف کرنے والے شخص پر سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ لاگو ہوگا۔ یہ اس کا ایک کرکس ہے جو یہ بل، ترمیمی بل جو ہے منظور کیا گیا ہے۔ فوج کو بدنام کرنے یا اس کے خلاف نفرت پھیلانے والے پر آرمی ایکٹ کے تحت 2 سال کی قید اور جرمانہ ہوگا۔ وہ تمام لوگ جو بغیر کسی تحقیق کے، جن کے پاس جو صرف اور صرف اسپیکولیشن کے اوپر پاکستان کی افواج کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں، کور کمانڈر کانفرنسز کے حوالے سے بات کرتے ہیں، یا سورسز جو اپنے نام کو نہ ظاہر کرنے کی شرط پر کوئی خبر آپ تک پہنچاتے ہیں، وہ خبریں اب نہیں لگ سکیں گی، اور اگر کوئی اس طرح کی خبر لگے گی تو پھر آپ کو جو سورس ہے وہ بتانا پڑے گا، اور انلیس اینڈ انٹل آرمی چیف سے یہ خبر جو ہے، یعنی ان کی مرضی کے مطابق یا ان کی مرضی سے اگر خبر باہر آئی تو اس کا کوئی پوچھے گا نہیں، لیکن دیگر جو سورسز ہیں ان کے حوالے سے یہ چیز جو ہے وہ کہی گئی ہے۔ سرکاری حیثیت میں ملکی سلامتی اور مفاد میں حاصل معلومات کے غیر مجاز انکشاف پر 5 سال تک سخت سزا جو ہے وہ دی جائے گی، اور پھر آرمی چیف یا بااختیار افسر کی اجازت سے انکشاف کرنے والے کو سزا نہیں ہوگی۔ یہ وہی معاملہ ہے کہ اگر تو کسی نے کہا کہ یار یہ پاکستان کے مفاد میں خبر ہے تو ہمیں یہ ضرور جو ہے وہ چلانی چاہیے، اور اگر نہیں ہوگی تو پھر اس کے اوپر سزا ہوگی۔ لیکن اس میں نا ایک بہت بڑا سوال یہ بھی ہے کہ اس ترمیمی بل کا اطلاق جو ہے وہ کیا آج سے ہوگا، یا پھر قومی اسمبلی جب اسے پاس کر دے گی اس دن سے ہوگا، اور اس سے پہلے جو کچھ ہو چکا، کیا ان واقعات پر، ان بیانات پر، سوشل میڈیا پر چلنے والی ٹویٹس کے اوپر، یا پھر دیگر جو مواد موجود ہے، کیا اس پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا؟ کیونکہ ویورز اگر ایسا ہوا تو پھر جنرل باجوہ صاحب کا ایک حالیہ ان سے منسوب ایک انٹرویو جو ایکسپریس ٹریبیون میں چھپا ہے، وہاں پر بہت سارے سوالات کھڑے ہو گئے ہیں۔ اسی دن جب یہ ترمیمی بل منظور کیا گیا، اسی دن ایکسپریس ٹریبیون میں خبر آ جاتی ہے، اور پھر جنرل باجوہ کے حوالے سے جو ہے کچھ انکشافات کیے گئے، آرمی چیف نے استعفے کی دھمکی دی، یہ بھی کہا گیا، اور پھر عمران خان صاحب سے جو ملاقات ہوئی اس میں کیا باتیں ہوئیں، کون اسے جو سورس کون ہے، رپورٹ کون کر رہا ہے، اس کا کس کے کہنے کے اوپر اخبار میں خبر چھپتی ہے، اور اگر کل کو ان لوگوں کو ثبوت دینے پڑے
تو उस सबूत के तौर पर किस चीज़ को पेश करेंगे। दो सहाफ़ी और भी हैं जिन्होंने माजी में जनरल बाजवा से रिलेटेड बहुत सारी खबरें जो हैं वो छापी। उन खबरों का क्या मुस्तकबिल होगा और उन सहाफ़ियों का क्या होगा, उस पर आगे चलकर बात करते हैं, क्योंकि एक्सप्रेस ट्रिब्यून की जो खबर है और जो आर्मी चीफ़ की तरफ से धमकी दी गई थी, ये भी हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखूँगा। फिर व्यूअर्स, जो इंतहाई अहम नुक्ता था कि हसास ड्यूटी पर तैनात शख्स 5 साल तक सियासी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं ले सकेगा। इसका मतलब ये हुआ कि फैज़ हमीद साहब को आप टारगेट कर रहे हैं और फैज़ हमीद साहब जाना चाहते हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा। तो क्या इसका इतलाक़ आज से होगा? आज से मुराद ये है कि फैज़ हमीद साहब तो रिटायर हुए, उन्हें काफ़ी दिन जो हैं वो हो चुके। इसके आने के बाद जो जनरल्स या अफसरान रिटायर्ड होंगे उन पर इसका इतलाक़ होगा, इसमें भी एक अबहम जो है वो पाया जाता है, क्योंकि इससे पहले जो भी कवानीन पास किए जाते हैं, कानून की रूह यही होती है कि जिस दिन उसे पास किया जाए तो उसके बाद जितने भी मामलात उस कानून के दायरा इख्तियार में आते हैं, दायरा कार में आते हैं, तो फिर उसके ऊपर उसे इम्प्लीमेंट किया जाता है। उससे पहले उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। लेकिन पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है, और जब ये मज़ीद तफसीलात बाहर आएंगी तो पता चलेगा कि इसका इत्तलाक़ जो है वो फैज़ हमीद पर होगा या नहीं होगा। फिर सियासी सरगर्मी में हिस्सा लेने पर पाबंदी के ख़िलाफ़ वर्जी करने वाले शख्स को 2 साल तक की सज़ा जो दी जाएगी। इससे पहले 2 साल का टाइम था जी। 2 साल तक आप ना इंटरव्यू दे सकते हैं, ना कोई बयान जारी कर सकते हैं, और ये एक प्रोटोकॉल था आर्मी के अंदर जिसे फॉलो किया जाता है। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि आपने अगर इसकी धज्जियाँ उड़ाई, वायलेशन की, तो आप को 2 साल की जो है वो सज़ा सुनाई जाएगी। फिर सोशल मीडिया पर पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे और बेबुनियाद ख़बरों को रोकने में आर्मी एक तरमीम जो है वो सूदमंद होंगी। वो तमाम लोग जो पाकिस्तान में मौजूद हैं या पाकिस्तान से बाहर मौजूद हैं, जब भी आर्मी चीफ़ की ख़बर आती है तो यकीनन उसे तहकीक के साथ, पाकिस्तान के इदारों के हवाले से जो ख़बर आती है उसे तहकीक के साथ जो है प्रेजेंट करना चाहिए। बल्कि कोई भी ख़बर हो, आप तुक्के नहीं लगा सकते, स्पेकुलेट नहीं कर सकते जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो, इदारों को नुकसान हो। तो इसीलिए सोशल मीडिया पर यकीनन इससे पहले भी क्रैक डाउन किया गया, दोबारा क्रैक डाउन किया जाएगा। मसला यहाँ पर यह है कि आज़ादी इजहार राय और इस किस्म के कवानीन दरमियान में कौन सी लाइन है, इसको डिफ्रेंशिएट करना बहुत ही ज़रूरी है। तनकीद बराए इस्लाह और तनकीद बराए तनकीद में फ़र्क होता है। तनकीद बराए किसी की, अगर ये कहें कि एजेंडे पर आप तनकीद करते हैं और कोई एजेंडा चला रहे होते हैं किसी सियासी जमात का, ये किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं, चाहे वो नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो। जब आप एजेंडे पर आ जाते हैं ना कि हमने इस एजेंडे को आगे टो कर रहा है, तो वहाँ से मामला जो हैं वो ख़राब होते हैं। आज़ादी इजहार पर कोई कदगन नहीं होनी चाहिए। हर शख्स को इजाज़त होनी चाहिए कि वो कानून के अंदर रहते हुए बात करे। अगर आपके पास सबूत मौजूद हैं तो आप ज़रूर उनको शेयर करें, क्योंकि बरतानिया में रहते हुए हमने एक बात तो ज़रूर देखी है, जब हम सोशल मीडिया पर बैठकर या अपने चैनल्स पर बैठकर कोई बात करते हैं तो यहाँ पर हक लोग जो हैं वो हक महफूज रखते हैं आपको अदालत ले जाने का। अदालत में स्पेकुलेशंस नहीं चलती, और यही मेयार होना चाहिए कि अगर कोई शख्स समझता है कि उसके ख़िलाफ़ किसी शख्स के ख़िलाफ़ अगर वो ख़बर दे रहा है, उसके पास सबूत मौजूद हैं, तो वो ज़रूर दे। और यही आज़ादी इजहार का मेयार होना चाहिए। आज़ादी इजहार राय में लोगों की राय की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, और ऐसी बातें जो किसी शख्सियत के साथ या इदारे के साथ जुड़ी हों, और अगर आपके पास सबूत नहीं है और आप स्पेकुलेट सिर्फ कर रहे हैं कि जनाब देखें ऐसा हुआ और ऐसे हुआ, तो मेरा ख्याल है कि जब ये मामला अदालतों में बरतानिया में पहुँचते हैं ना, तो लोग प्रूफ नहीं कर पाते। क्योंकि होता क्या है कि जनाब मेरे सोर्स ने मुझे ये बात बताई, तो सोर्स आपको ये बात बता तो देता है, लेकिन उसके बाद उसे आप प्रूफ नहीं कर सकते कि सोर्स ने क्या कहा और उसके पास क्या सबूत मौजूद है। तो ये मार्जिन इसमें बहुत कम होता है। यहाँ बरतानिया में जितने भी अखबारात में जब ख़बरें छपती हैं तो उन्हें इस बात का बखूबी ये मालूम होता है कि कल को अगर ये शख्स हमें अदालत में लेकर गया तो हमने फिर वो सबूत भी दिखाने हैं जिसकी बुनियाद पर हमने ये ख़बर जो है वो छापी थी। तो ये चीज़ बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। सबूत नहीं होंगे तो मेरा ख़्याल है कि फिर ये मुश्किल क्रिएट हो सकती है। फिर मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों के ये एक इंतहाई अहम नुक्ता है जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, और इससे आपको मालूम हो जाएगा कि जब ये ऐसे कवानीन पास किए जाते हैं तो आप माजी की दूर की बात नहीं कर रहा, माजी करीब की मिसालों पर गौर क्यों नहीं करते। अब मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों के जनरल बाजवा से मुतल्लिक़ कॉलम्स हैं,
स्टोरीज भी मौजूद हैं। तरमीम के तहत अब क्या वो भी रेगुलेट होंगी? मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ, आपको ये समझने में मज़ीद आसानी हो जाएगी। पहली चीज़ जी, हम जावेद चौधरी साहब हैं, इन्होंने एक सीरीज़ लिखी जनरल बाजवा के हवाले से। बाद में इन्होंने अपना एक बयान भी दिया था, यू कैन करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, जिसमें उन्होंने माफ़ी भी मांगी। कोई बात जनरल बाजवा से मंसूब थी, फिर उन्हें पीछे हटना पड़ा। और फिर इसके बाद शाहिद मेहतला साहब थे, उन्होंने 2 कॉलम छापे और फिर तीसरे कॉलम की जो है वो नौबत नहीं आई। अब इन कॉलम्स का क्या होगा, क्योंकि जनरल बाजवा ने खुद ये इंटरव्यूज़ दिए बकौल इन लोगों के। अब क्या इस आर्मी एक्ट का इतलाक इन तीनों सहाफ़ियों पर होगा, जिसमें कामरान यूसुफ साहब भी शामिल हो गए, एक्सप्रेस ट्रिब्यून वाले, वो खबर मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। और फिर इसके साथ साथ जावेद चौधरी, उनसे कोई पूछेगा क्या उनको भी सज़ा जो है वो दी जाएगी, और कंफर्म किया जाएगा कि जनाब आपने ये जनरल बाजवा का एक इंटरव्यू छापा और उस इंटरव्यू में ये बातें कही गई, तो क्या आपके पास कोई सबूत मौजूद है? क्योंकि जावेद चौधरी साहब या किसी दूसरे से मुलाकातें तो इन लोगों की हुई, लेकिन उसका सबूत, उसकी ऑडियो वीडियो कैमरे पर कोई रिकॉर्ड मौजूद है? वो नहीं मौजूद। और फिर ये भी आपको याद रखना होगा कि एक आर्मी चीफ जो चला गया, आप उसके बारे में इंक्वायरी कौन इनिशिएट करेगा? ये पिक एंड चूज किया जाएगा, जब दिल करेगा आप इंक्वायरी शुरू कर दें। क्योंकि जनरल जो बाजवा थे वो खुद से क्या रिक्वेस्ट करेंगे, और फिर वो किस मॉरल ग्राउंड्स के ऊपर किसी भी शख्स को जिसको वो इंटरव्यू दे चुके हैं उसके बारे में ये कहेंगे कि जनाब ये बातें मैंने नहीं की। जैसा कि इन इंटरव्यूज़ में 1-2 में ऐसा तासुर जो है वो जनरल बाजवा की तरफ से एक आया, और ये भी कहा गया कि जनरल बाजवा के तर्जुमान ने ये बात की है। तो ये चीज़ें बहुत ही अहमियत की हामिल हैं। और फिर ये भी आपको याद रखना है कि क्या इस आर्मी एक्ट का इतलाक सिटिंग आर्मी चीफ पर होगा, यानी सोर्स अगर वो हैं या उनकी इजाज़त से, या उन्होंने अगर किसी को कमीशन किया है किसी भी खबर के हवाले से, तो अगर इंफॉर्मेशन वहाँ से आ रही तो ठीक है। तो ये चीज़ें अभी क्लियर नहीं हुई। इस जो तरमीमी जो एक्ट था, तरमीमी बिल जिसकी मंजूरी के हवाले से ये बातें जो हैं वो की जा रही हैं। फिर व्यूअर्स आपको बता दें कि 5 साल तक सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने पर पाबंदी। जनरल फैज़ हमीद साहब को ये निशाना, मैं तीसरी बार ही आपको बात बता रहा हूँ कि जनरल फैज़ हमीद साहब को निशाना बनाया गया है। और कुछ दिन पहले हमने जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से खबरें भी आपके साथ शेयर की थी अपने दूसरे प्लेटफॉर्म से, कि वो उनको बाकायदा जो है उनसे पूछगिछ जो है वो हुई है। और फिर ये भी इम्पोर्टेंट था कि वो ख़ुद GHQ चले गए और उन्हें जाकर वहाँ पर कहा कि जनाब मेरा तो इससे कोई ताल्लुक़ भी नहीं, मैं घर में बैठा रहता हूँ और मेरे ऊपर इस किस्म की का एक प्रोपेगेंडा जो है वो किया जा रहा है। व्यूअर्स, इसमें ना एक इंतहाई अहम नुक्ता ये भी है कि आर्मी एक्ट का इतलाक क्या जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ जिन जिन लोगों ने कैंपेन्स चलाई, क्या उन पर भी होगा? मिसाल के तौर पर मरियम औरंगज़ेब ने उस वक्त के DGISI के हवाले से क्या बातें कही, वो पूरी कौम के सामने है। फिर इसके साथ साथ मरियम की तरफ से उन्हें तनकीद का ना सिर्फ निशाना बनाया गया, बल्कि बताया गया, रिक्वेस्ट की गई, इस्तदा की गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथे में खड़े होकर आर्मी चीफ से, उस वक्त के जनरल बाजवा थे, कि आप अपने घर को दुरुस्त करें और एक शख्स आपकी बदनामी का बाइस बन रहा है। ये अल्फाज थे। और फिर आसिफ अली जरदारी ने ये बात कही थी कि पेशावर में एक शख्स को खुडे लाइन लगा दिया, बाद में उन्हें माफ़ी मांगना पड़ गई। और ये वो बातें थी जो पाकिस्तान के मीडिया पर चलाई गई। फिर एक वीलॉग था जिसके अंदर ये क्लेम किया गया कि शोकाज नोटिस जारी किया गया जनरल फैज़ हमीद साहब को। तो उसका क्या होगा? जिन लोगों ने ये खबर दी किसी के कहने के ऊपर, उसका स्टेटस क्या है? और ये आर्मी एक्ट क्या उस पर भी उसका इतलाक होगा? और अगर इन पर होगा या नहीं होगा, तो फिर हम ये किस तरह फ़ैसला करेंगे कि नुक्ताए आगाज़ क्या है? फिर तो जहन में एक ही बात आती है ना कि जिस दिन से इसे पास किया गया और जब से ये नाफिजुल अमल होगा, इससे पहले नहीं, इसके बाद इसकी डेट जो है वो आपको डिक्लेयर करना पड़ेगी। ये इंतहाई अहम सवालात हैं, क्योंकि फैज़ हमीद साहब को बहुत देर तक जो है वो नून लीग और दीगर जमातों की तरफ से निशाना बनाया गया था, और वो ये समझते थे कि बल्कि यहाँ तक कहा गया कि वो फैज़ हमीद साहब को आर्मी चीफ बनाना चाहते थे खान साहब। तो ये तमाम बातें इंतहाई अहमियत की जो हैं वो हामिल हैं। व्यूअर्स, अब आ जाते हैं जो आर्मी इस्तीफ़े की गूंज है और ये असल में मामला क्या है। आर्मी चीफ ने यह इस्तीफ़ा कब दिया और इमरान खान और आर्मी चीफ के दरमियान मुलाकात में क्या क्या बातें हुई?
ایکسپریس ٹریبیون کے صحافی ہیں جی کامران یوسف، انہوں نے اب یہ ایک تیسرا پنڈورا باکس کھول دیا۔ اس سے پہلے 2 صحافی جاوید چودھری اور شاہد محتلا تھے، ان کے آرٹیکلز موجود تھے، لیکن اب کامران یوسف صاحب بھی یہ انکشافات لے کر میدان میں آ گئے ہیں، اور اس وقت اس کی ٹائمنگ بڑی اہمیت کی حامل ہے، یاد رکھیے گا، جس میں سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے استعفے کے حوالے سے تفصیلات جو ہیں وہ لکھی گئی ہیں۔ اس حد تک کلیئرٹی اس میں نظر آئی، یعنی سورس نے انہیں تاریخ تک بتا دی کہ جناب یہ واقعہ کس دن کا ہے اور اس دن کس کو فون کیا گیا۔ کامران یوسف صاحب لکھتے ہیں کہ یہ 7 اکتوبر 2021 کی ایک صبح تھی جب عمران خان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کو ایک فوری کال موصول ہوئی۔ دوسری طرف والا شخص کوئی اور نہیں بلکہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تھے، جو اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان سے بات کرنا چاہتے تھے۔ اعظم خان نے بتایا کہ وزیر اعظم ایک میٹنگ میں تھے۔ جنرل باجوہ نے ایک انکشاف کیا جس سے سب گھبرا گئے۔ جنرل باجوہ نے اعظم خان کو بتایا کہ عمران خان کو بتائیں کہ میں استعفیٰ دے رہا ہوں۔ عمران خان کے پاس نئے آرمی چیف کی تقرری کے لیے 1 ہفتے کا وقت ہے۔ باجوہ نے فون کر دیا کیونکہ اس وقت کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان نے ان سے استعفیٰ نہ دینے کی التجا کی تھی۔ اعظم خان نے فوراً فون اٹھایا اور اس وقت کے ڈائریکٹر جنرل انٹر سروسز انٹیلیجنس لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو باجوہ کے فیصلے سے آگاہ کیا۔ اگلے گھنٹے میں کور کمانڈرز اور دیگر اعلیٰ افسران نے اعلیٰ فوجی سربراہ کو اپنے ساتھ رہنے کی التجا کی، ریکویسٹ کی گئی۔ پھر جنرل باجوہ کے استعفے کے بارے میں سرگوشیاں مارچ 2021 میں اس وقت سامنے آئی جب انہوں نے عمران خان سے ملاقات کی، جنہوں نے قومی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ حاصل کیا تھا۔ اس وقت کے وزیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کے سینٹ انتخابات میں ہارنے کے بعد مشکلات کا شکار عمران خان کو اعتماد کا ووٹ لینے پر مجبور کیا گیا۔ اس ناکام ملاقات کے دوران جنرل باجوہ نے عمران خان کو واضح الفاظ میں بتایا کہ اسٹیبلشمنٹ اب ان کی حکومت کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی، اسٹیبلشمنٹ آئین اور قانون کے مطابق چلے گی۔ بالکل اچھی بات ہے، اور یہ خان صاحب کی طرف سے جنرل باجوہ نے جو الفاظ استعمال کیے، خان صاحب کی جو ملاقات ہوئی۔ اچھا، اب اس میں ویورز یہ بھی ایک انتہائی اہم نقطہ ہے کہ جنرل باجوہ نے جنرل فیض کے معاملے پر اختلافات، اس کے بعد آرمی چیف نے وزیر اعظم کو آگاہ کیا کہ جنرل فیض کو ان کی موجودہ ڈیوٹی سے فارغ کیا جائے، جس کے لیے عمران نے 1 ماہ کا وقت مانگا تھا۔ 1 ماہ بعد جب جنرل باجوہ نے انہیں یاد دلایا تو انہوں نے مزید وقت مانگا۔ پھر اکتوبر آیا اور آخرکار جنرل باجوہ نے انہیں بتایا کہ یہ رد و بدل بغیر کسی تاخیر کے ہونا چاہیے، کیونکہ بصورت دیگر اس سے فوج میں تعیناتی اور تبادلوں کے عمل میں خلل پڑے گا۔ عمران خان کو یہ بھی بتایا گیا کہ اگر جنرل فیض کو آرمی چیف کے عہدے کے لیے اہل ہونا ہے تو انہیں 1 سال کے لیے کور کی کمان کرنی ہوگی۔ وزیر اعظم نے تجویز پیش کی کہ جنرل باجوہ اس اصول کو تبدیل کریں، جس کی وجہ سے دونوں کے درمیان گرما گرمی ہوئی۔ جنرل باجوہ نے عمران خان کو یاد دلایا کہ یہ پنجاب پولیس نہیں، اور اسی صورت میٹنگ گرما گرمی میں ختم ہو جاتی ہے، اور چند گھنٹوں بعد جنرل باجوہ کو ان کے دفتر سے آگاہ کیا گیا کہ وزیر اعظم نے ISI میں گارڈ کی تبدیلی کے لیے ان کی تجویز سے اتفاق کیا ہے۔ اس کے بعد ISPR کا بیان سامنے آیا جہاں اس نے نئے DG ISI کی تقرری کا اعلان کیا، لیکن اگلی صبح اس وقت کے وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ایک بیان جاری کیا جس میں کہا گیا کہ DG ISI کی تقرری کا اختیار وزیر اعظم کے پاس ہے۔ ان کے بیان میں اشارہ دیا گیا کہ تقرری وزیر اعظم کی رضامندی کے بغیر کی گئی۔ جنرل باجوہ نے جب یہ خبر دیکھی تو وہ بہت غصے میں آ گئے۔ انہوں نے عمران خان سے بات کرنے کے لیے وزیر اعظم آفس کو فون کیا، لیکن وہ دستیاب نہیں تھے۔ پھر انہوں نے اپنے استعفے کے بارے میں اپنے پرنسپل سیکرٹری کو اپنے فیصلے سے آگاہ کیا۔ جنرل باجوہ نے کور کمانڈرز کی جانب سے قائل کرنے اور وزیر اعظم آفس سے رجوع کرنے کے بعد اپنا استعفیٰ واپس لے لیا، اور پھر عمران خان نے مسئلہ حل کرنے کے لیے انہیں بھی بنی گھالا میں اپنی رہائش گاہ پر مدعو کیا۔ دونوں میں سمجھوتا ہو گیا۔ باجوہ نے عمران کی تجویز سے اتفاق کیا کہ جنرل فیض کو DG ISI کو مزید چند ہفتوں کے لیے رکھا جائے۔ بدلے میں وزیر اعظم نے آرمی چیف کے نامزد کردہ امیدوار سے اتفاق کیا۔ ڈیڈ لاک ختم ہوا، لیکن جنرل باجوہ اور عمران خان کے درمیان تعلقات دوبارہ پہلے جیسے نہیں ہو سکے۔ ویورز، اس میں جو ایک انتہائی اہم نقطہ ہے، اگر آپ اس کا انگریزی ورژن دیکھیں جس کی غالباً 5ویں جو لائن تھی اس کے اوپر باقاعدہ یہ لکھا گیا کہ جناب، میں آپ کے سامنے وہ لائن پڑھ دیتا ہوں، آپ کو مزید جو ہے اسے سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی کہ خبر ایک چھپ گئی
جو اس سیریز کی تیسری خبر ہے، جس کا سورس یا تو آرمی چیف ہو سکتے ہیں، یا اعظم خان صاحب ہو سکتے ہیں، یا جنرل فیض حمید صاحب ہو سکتے ہیں، یا عمران خان، چونکہ یہ سٹوری 4 افراد کے گرد جو ہے وہ گھوم رہی ہے۔ اچھا، اب اس کے اندر یہ بڑا واضح طور پر لکھا گیا اس سٹوری کے اندر کہ the details are being made public for the first time based on the Express Tribune interaction with the people due to the sensitivity of familiar with the developments. None were willing to speak on record due to the sensitive nature of the events. بھائی سورس تو کوئی موجود نہیں ہے، سورس سے مراد یہ ہے کہ سورس موجود ہے، کنفرم بھی کر رہا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ ابھی کیمرے پہ میں بات نہیں کروں گا۔ جب آرمی ایکٹ لاگو ہوگا کامران یوسف صاحب کے اوپر، ہوگا نہیں ہوگا، اور اگر ہوگا تو یہ اپنے دفاع میں کس قسم کا مواد جو ہے وہ پیش کریں گے، وہ کیا کہیں گے؟ جناب میری فون پہ بات ہوئی تھی، خان صاحب سے بات ہوئی تھی، میری جو پرنسپل سیکرٹری ہیں ان سے بات ہوئی، کابینہ میں جو لوگ موجود تھے ان سے بات ہوئی، جو میٹنگ تھی ان سے بات ہوئی، اور پھر انہوں نے کلیم یہ کیا کہ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، یعنی جن کے گرد یہ ڈیولپمنٹس ہیں، دا پیپل ہو انٹریکشن ود دا پیپل فیملیئر ود دا ڈیولپمنٹس، ان سے انٹریکشن ہوئی ہے، لیکن وہ بیان دینے کے لیے تیار نہیں ہے، یعنی ریکارڈ پر آ کر بیان دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے خبر چھاپ دی اور آپ کے پاس ثبوت جو ہیں وہ صرف ایک سنی سنائی بات ہے، کسی کے کہنے پر آپ نے اسے لکھ دیا، لیکن کل کو جب اسے چیلنج کیا جائے گا تو آپ کیا اسے ثابت کر پائیں گے؟ اور پھر ایسی خبروں کو کمیشن کون کرے گا؟ کیا جنرل باجوہ کر سکتے ہیں؟ وہ اب اپنی کرسی پر موجود نہیں ہے۔ اور پھر یہ جو خبر ہے یہ سٹنگ جو چیف ہیں کیا ان کی اجازت سے، یعنی اس کے اوپر ایک بہت زیادہ کنفیوژن جو ہے وہ پائی جاتی ہے۔ اور ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ اس پوری سچویشن میں جب یہ خبریں اور چیزیں ہیں آپ تک جو ہے ہم پہنچا رہے ہیں اور اس پہ اپنے سوالات اور تجزیہ بھی رکھ رہے ہیں، اس میں نا ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے۔ طلعت حسین صاحب نے آپ سے کچھ ہی دیر پہلے ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے یہ لکھا کہ نیوز چینلز ہیو بین انسٹرکٹڈ ناٹ ٹو ایئر نیوز اور ٹاک شوز آن آرمی ایکٹ امینڈمنٹس۔ پھر انہوں نے اپنا تجزیہ لکھا، انالیسس، وائی آر دیز ٹو ایمبیرسنگ، کیوں یہ اتنی ایمبیرسنگ ہے، ٹو کنٹروورشل، ٹو آبویسلی ٹلٹڈ، you amend an act and you don't want it reported or debated, astounding absurdity۔ یہ الفاظ جو ہیں یہ طلعت حسین صاحب کی طرف سے لکھے گئے، کیونکہ اگر یہ بات بالکل درست ہے کہ جناب اجازت نہیں ہے کہ کوئی اس پر بات کر سکے، تو پھر آپ نے کیا واقعی انسٹرکشنز جو ہیں وہ جاری کی گئی؟ اور پھر یہ بھی ایک انتہائی اہم نقطہ ہے کہ کیا اس بات پر بھی آرمی ایکٹ لگے گا، کیونکہ اس میں پاکستان کے ادارے انوالو ہیں اور پاکستان کے اداروں کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے۔ تو اگر پاکستان کے اداروں کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے تو پھر یہ کس نے کمیشن کی؟ اور ایسی خبریں جو کہا جاتا ہے کہ سورس آپ نے کوٹ نہیں کرنا، اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ یعنی بہت سارے گرے ایریاز ہیں، کنفیوژن ہے، ابھی بھی چیزوں کی کلیئرٹی ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتائیں کہ خواجہ آصف صاحب نے خواتین سے معافی مانگنے سے انکار کر دیا اور اپنے رویے پر وہ پشیمان نہیں ہے، اسے جسٹیفائی کرتے نظر آئے کہ مردوں کو بھی اسی قسم کے بیانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کمنٹس پاس کرتے ہیں، تو وہ اگر خاموش رہتے ہیں تو پھر آپ کو بھی خاموش رہنا چاہیے، کیونکہ آپ جینڈر ایکویلٹی کی بات کرتی ہیں۔ میں صرف یہ کہوں گا کہ خواجہ صاحب کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، اور اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا۔ اور ویورز آپ کو آخر میں ایک خبر میں آپ کو یہ بھی دے دوں کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات کہا، لیکن اب ان کی ایک ٹویٹ سامنے آئی ہے اور وہ یہ کہتے ہیں، اس سے مجھے کم از کم یہ تاثر ملا کہ وہ آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بات کر رہے ہیں، اور کہیں نہ کہیں وہ یہ خواہش ضرور رکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف انہیں واپس لے لے، کیونکہ انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر جو پی ٹی آئی کے حوالے سے کچھ بھی نہیں لکھا ہوا، جو چھوڑ دیا سیکٹری تھے، جو بھی ان کے عہدے تھے، پھر اس کے اوپر انہوں نے جو 23 اپریل 2022 کی تاریخ لکھی ہے، امپورٹڈ حکومت نامنظور، اس کا ضرور حوالہ دیا گیا، اور پھر اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ جو ٹویٹ انہوں نے کی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیراعظم ہاؤس سے لے کر ایم پی کے حلقے تک نون لیگ تحریک انصاف کی حکومت کے منصوبوں پر اپنی تختیاں لگا کر اپنی نالائکی اور نااہلی کو مزید واضح کر رہی ہے۔ گوادر ہو یا جہلم، تختیوں پر اپنے نام لکھوانے سے منصوبے آپ کے نہیں ہو جائیں گے، ایک بدترین دور اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے۔ اور فواد چودھری صاحب کی طرف سے تحریک انصاف کی حکومت کے حق میں یہ ٹویٹ جو ہے
وہ سامنے آئے۔ ویورز، آخر میں ایک نقطہ جو رہ گیا اور یہ بہت ہی اہم نقطہ تھا، مجھے جاتے جاتے یاد آیا کہ کامران یوسف صاحب کے حوالے سے اچھا یہ جو کلیم کیا گیا نا کہ یہ معاملہ جو ہے جی لگ بھگ 2022 کا ہے، جس میں تاریخ بھی لکھی گئی۔ آپ کو خواجہ آصف صاحب کا وہ بیان یاد ہوگا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اپریل 2019 میں یہ حکومت سے اکتا چکے تھے، تو اگر یہ اس وقت اکتا چکے تھے تو پھر انہوں نے حکومت کو ختم کیسے کیا؟ اور عمران خان کی حکومت استعفے کی بات یہ کرتے ہیں اور ختم عمران خان صاحب کی حکومت ہو جاتی ہے۔ اس پر ضرور اپنے کمنٹس کیجیے گا اور ضرور بتائیں کہ یہ کوشش کی گئی ہے کامران یوسف کی خبر کے اندر، اس کا سورس کیا ہو سکتا ہے، آرمی ایکٹ ان پر لاگو ہوگا یا نہیں ہوگا، اور آپ کی کیا رائے ہے جنرل باجوہ کے حوالے سے اس پورے معاملے پر، کیونکہ اگر یہ جس طرح کلیم کیا جا رہا ہے کہ وہ تو استعفیٰ دینے کے لیے تیار تھے، تو پھر ملک احمد خان جو ہیں لندن میں لابنگ کس کے لیے کر رہے تھے؟ اور پھر جو سیکنڈ ایکسٹینشن کا معاملہ ہے وہ کیوں بار بار کہا جا رہا تھا کہ جناب ایکسٹینشن دے دو، مائی باپ کوشش کرو، ایکسٹینشن جو ہے وہ نہیں دی گئی؟ کیوں آپ نے عمران خان سے ملاقات میں جا کر کہا؟ اور خان صاحب کو ایک بات ضرور کہنا پڑی کہ جب تک نئے آرمی چیف کی تقرری نہیں ہوتی اور نئی حکومت آ کر کرے، یہ انہی کے پاس اختیار ہونا چاہیے، اور اس وقت آپ کیوں خاموش رہے؟ اور خان صاحب کے الفاظ تھے کامران خان کے پروگرام میں کہ میں اپنی لیگل ٹیم سے ضرور بات کروں گا۔ تو یہ چیزیں بڑی اہم ہیں، آپ انہیں اگنور نہیں کر سکتے۔ آرمی ایکٹ آ گیا، بالکل ٹھیک ہے، آرمی ایکٹ آ گیا، لیکن یہ اس کا اطلاق کب ہوگا، کب سے ہوگا؟ اور پھر یہ جو باجوہ سیریز چل رہی ہے 3 مختلف صحافیوں کے کالمز کے اندر، ان کی خبروں کے اندر، اس کا انجام کیا ہوگا؟ اور پھر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو اس طرح ہیرو ثابت کر دیں گے کہ جناب ہم تو استعفیٰ دے رہے تھے، ہم تو بیٹھنا ہی نہیں چاہتے تھے، تو یہ تضاد ہیں آپ کے پورے بیان کے اندر، چونکہ یہ میں نہیں، نون لیگ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ 2019 میں انہوں نے ہم سے رابطہ کر لیا اور پھر استعفے آپ دینے کے لیے تیاریاں کر رہے تھے، حکومت جب وہ خان صاحب کی چلی گئی، اور پھر تحریک عدم اعتماد کس طرح کامیاب ہوئی، اور پھر متعدد لوگوں نے یہ بار بار بات کہی کہ جناب تحریک عدم اعتماد ان کی مرضی کے علاوہ جو ہے وہ پاکستان کے اندر کامیاب نہیں ہو سکتی۔ یہ شاہد خاقان عباسی تھے، پاکستان کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، جنہوں نے یہ بات کی۔ تو یہ سب ریکارڈ کی باتیں ہیں، آپ انہیں جھٹلا نہیں سکتے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے